السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آج ہمارا کنسرٹ ہے تو ہم جلدی جلدی آ گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ ادھر اور ولاگ بنانے کا ٹائم نہیں ملا، ایک تو پہلا ولاگ ہے میرا، تو مجھے اتنا وہ نہیں ہے نا کہ ولاگ کیسے کرتے ہیں کچھ، تو اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو معاف کرنا، صحیح ہے؟ پہلا ولاگ ہے، یہ ولاگ میں اس لیے بس کر رہا ہوں نا کہ میموریز ہوتی ہیں نا، بس وہ رہ جائے نا، مجھے یوٹیوب وغیرہ سے اتنا مجھے شوق نہیں ہے کوئی. میرے دو ہنیز، ان کو میں آپ سے ملانا چاہوں گا، یہ ہے ارسلان اور یہ ہے میرا ہنی عثمان، یہ دونوں میری ہنیز ہیں، مجھے کسی جی او وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے جب تک یہ دونوں میرے ساتھ ہیں، میرے سارے جائز ناجائز سارے خواہشات اسے پوری ہوتے ہیں. Thank you.
बात है पेशावर। तोलान हदफियां दस माजड़गिया चना ना जता सरमीना कुम। टू एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान none other than Raheem Shah. السلام عليكم. शर्म आदमी Thank you.
بس کیا بتاؤں یار ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مسکا چل میں باہر آگیا ہوں اور دوستوں کے بھی نکال لیا میں نے بس کے چلتے ہیں بس سے یار جدن دا تیرا مکھ ویکھیا روح ہوئی آدھے وانی